محمد ہمارے بڑی شان والے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. پڑھیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے, ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے. دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا, معراج کی شب جب اللہ نے محبوب اپنے کو بلوایا. سوچو تو صحیح ان دونوں میں, سوچو تو صحیح ان دونوں میں گفتار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اور کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی, کھائی ہے قسم خود قرآن اصحاب کے دوڑتے گھوڑوں کی. اصحاب کا جب یہ عالم ہے, اصحاب کا جب یہ عالم ہے, سرکار کا عالم کیا ہوگا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا.